قید اس اخلاصی کے لیے ایک مختصر دعا جس کی ترتیب کچھ اس طرح ہے کہ یہ دعا پڑھنے سے پہلے تین مرتبہ درود شریف اور آخر میں بھی تین مرتبہ درود شریف کا ورد کرنا لازمی ہے، اور اس دعا کو پڑھنے کے دوران کسی کے ساتھ کلام نہیں کرنا، اور روزانہ 1000 مرتبہ اس کو پورا کرنا ہے، جن کے کلمات کچھ اس طرح ہے: یا غیاث المستغیثین اغثنی و یا ناصر المظلومین انصرنی. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے سے رہا نصیب کرے گا. تو ترتیب میں نے ابھی بتایا، لیکن ایک دفعہ پھر خلاصہ اس طرح ہوا کہ روزانہ اس دعا کو 1000 مرتبہ پڑھنا ہے، پہلے اور آخر میں درود شریف کا ورد ہوگا.